بیماری پیدا ہوئی، اور پیغمبر نے دو بیماریوں کا ذکر کیا ہے کہ قرب قیامت میں جب کفار بہت حد سے بڑھیں گے اور مسلمانوں کو ہر جگہ دبوچیں گے اور ان پر قیامت برپا کریں گے، تو اللہ تعالیٰ ان پر دو بیماریاں مسلط کرے گا، ایک کا نام ہوگا کوہان، یہ وہ دانے وہ آنے وہی چیز تو ہے، اور دوسری کا نام ہوگا محتان۔ کوہان کی تو وجہ معلوم ہوگی کہ نزلہ زکام ہے اور ناک سے پانی آ رہا ہے، اور محتان کی کوئی وجہ نہیں ہوگی، آدمی صحیح سلامت چل رہا ہوگا اچانک گر جائے گا، جب اٹھاؤ گے تو مر چکا ہوگا، وہ اٹھانے والا بھی آگے دو قدم آگے گر جائے گا۔ نہایت البدایہ میں ابن کثیر نے ان بیماریوں کا ذکر کیا ہے، اور مولانا شاہ رفیع الدین محدث دہلوی نے علامات قیامت میں بھی مختصر تذکرہ کیا ہے، اور ماوردی نے ظہور مہدی کے اندر بھی بتایا ہے کہ اس وقت کے حالات کیا ہوں گے۔ تو ملکوں میں زیادتی اور ظلم تو بہت ہے، لیکن خاص کر جب یہ مسلمانوں کو تنگ کرنے پر آتے ہیں تو پھر ایک نہ ایک دن قہر الہی جوش میں آ جاتا ہے۔